دعوت اسلامی زندہ باد زندہ باد اللہ کی نعمت ہے یہ دعوت اسلامی آقا کی عنایت ہے یہ دعوت اسلامی یہ دعوت اسلامی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ ابتدائے اسلام میں آپ نے اسلام قبول کیا یعنی آپ اتنا ارلی مسلمان ہوئے سبحان اللہ اور آپ کو عظیم ہستی ہے کہ یہ وہ انعام ہے جو کائنات میں کسی کو نہیں ملا جی ہاں حضرت آدم سے لے کر آج تک پر قیامت تک اب چونکہ اب تو کسی نبی نے نہیں آنا دو بیٹیاں نکاح میں آئیں He's one and only حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اسی لیے آپ کو ذوالنورین کہا جاتا ہے لیکن ایک بیٹی کے مثال کے بعد دوسری بیٹی نکاح میں دینا یہ بتا رہا ہے کہ سرکار دو عالم علیہ السلام کا حضرت عثمان غنی پر اعتماد کیسا ہے اللہ اس برستی بارش کا واسطہ ہے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ہماری ہمارے ماں باپ کی نبی پاک علیہ السلام کی ساری امت کی بخشش فرما ہمارے بیماروں کو شفا عطا دعوت اسلامی زندہ باد زندہ باد دعوت اسلامی زندہ باد زندہ باد اسلام کی زینت ہے یہ دعوت اسلامی اور دین کی عزت ہے یہ دعوت اسلامی یہ دعوت اسلامی کیا تھا صحابہ کرام کا مقابلہ کیا تھا نیکیوں میں میں آگے بڑھ جاؤں ہمارا مقابلہ کیا ہے اس کا گھر کیسا ہے میرا گھر ویسا ہے جو کچھ ہے اس کو خوشی نہیں ہے خوشی کے لیے پتہ لگا نہیں ہے کہ میں اس کو کام کرتا ہوں جیسے سب کے لوگوں نے کیا تھا کیسے کیا تھا جب نیکیوں کا مقابلہ کرتے تھے بہت بڑا مولے میں گھر دیکھ لیں یا کسی کی پاکستان کی کوٹھی کے بارے میں سنیں تو ٹینشن ہو جاتی ہے کبھی کسی تعجب گزارا دیکھ کر فکر ہوئی بركاتهم الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الامي واله صلى الله عليه وسلم صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله دعوت اسلام زندہ باد زندہ باد اسلام کی زینت ہے یہ دعوت اسلامی اور دین کی عزت ہے یہ دعوت اسلامی یہ دعوت اسلامی دعوت اسلامی زندہ باد زندہ باد دعوت اسلامی زندہ باد زندہ باد ہمارے امریکہ میں دعوت اسلامی کو خوب ترقیاں عطا فرمائے اللہ اور عروج عطا فرما نارتھ امریکہ میں بھی دعوت اسلامی کے کاموں کو خوب آسانی عطا فرما جو قافلے جائیں ان کے لیے راہیں کھول دیں جرمنی کے ڈزلڈورف ایئرپورٹ سے پاکستان کے لیے واپسی ہے اللہ کی رحمت سے کئی پاکستان کے شہروں کا سفر اور پھر وہیں سے یورپ کا سفر رہا الحمدللہ پچھلے دنوں جب میں کراچی سے روانہ ہوا تو تلہ گنگ میں ہفتہ وار سے میں دوبارہ اجتماع کیا اس کے بعد اٹک میں حاضری ہوئی پھر اسلام آباد فیضان مدینہ اور وہیں اسلام آباد سے پھر ترکیہ کچھ دنوں کے لیے اور اس کے بعد ہالینڈ کے مدنی مرکز کے افتتاح کے لیے اور اب ہالینڈ کے قریبی ملک جرمنی کے ایک ایئرپورٹ سے واپسی ہے اللہ کریم اس سفر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے جو سفر میں غلطیاں ہوئیں اپنے کرم سے معاف فرمائے جو اچھے کام ہوئے رب کریم اسے قبول فرمائے اور یہ سفر بھی جو اگلا ہے پاکستان کا آسان فرمائے